اور جرنلسٹ یہاں پہ ایک پارٹ آف دا ماحول ہے، صحافی جو ہے وہ ایک پارٹ آف دا ماحول ہے، ایٹ دا سیم ٹائم جو صحافی ہے وہ یہاں کی جو صحیح پکچر ہے وہ دنیا تک پہنچا رہے ہیں، تو اس وجہ سے یہاں کے صحافیوں پہ بہت زیادہ پریشر ہے اور بہت زیادہ تھریٹس بھی ہیں، کیونکہ بہت ساری فورسز ایسی ہیں، کچھ ایسے ویسٹڈ انٹرسٹ ہیں جو نہیں چاہتے کہ یہاں کی اصلی آواز لوگوں تک دنیا تک پہنچے۔ گندا اور ایک ابنوکشس بیان ہے، کرمنل ان نیچر ہے، اور اس کو اپوز کرنے کی پوری پوری یہاں پہ کوشش ہونی چاہیے، سب صحافیوں کو ایک ساتھ مل کر اس کی اپوزیشن کرنی چاہیے، اس کی خلاف ورزی کرنی چاہیے، کیونکہ جو بیان دیا گیا ہے ایک ایسے ماحول میں دیا گیا ہے جہاں پہ ایک ویلنریبلٹی جو فری میڈیا کی اور فری پریس کی پروفیشنلی جو اپنا اپنا کام کر رہے ہیں، اپنا اپنا رول نبھا رہے ہیں، ان کی سیفٹی کو کوشچن کرتا ہے اور ان کی سیفٹی پہ اور ان کی ویلنریبلٹی اور زیادہ اس سے ایکسپوز ہوتی ہے، اس لیے ہمیں اس کے لیے پورا پورا کام کرنا چاہیے، لال سنگھ کے خلاف ایکشن ہونا چاہیے، کیونکہ یہ ٹوٹلی ایک کرمنل نیچر کا بیان ہے، اور اگر بی جے پی ایز اے پارٹی اس کے خلاف ایکشن نہیں لے رہی ہے، اس کا ایک ہی مطلب ہے کہ وہ پوری طرح سے اس بیان کو بیک کر رہے ہیں، شامل رہے، اور ہمارے بہت سارے اور بھی ساتھی اس میں شامل ہیں، اس کیمپین میں، اس فائٹ میں، تو یہ اس کے ان کا قتل اس وجہ سے ہوا، اور آج جو ہم یہاں پہ بیٹھے ہیں ہم اس قسم کی پالیٹکس کو، اس قسم کی گندی خوفناک پالیٹکس کو جو وائلنس کو بھی پروموٹ کرتی ہے اور جو نفرت پھیلانے کا کام کرتی ہے، جو فری پریس نہیں چاہتی، جو آزادانہ وائسز نہیں چاہتی ہے اس ماحول میں، یہ اس کے خلاف یہاں پہ پروٹیسٹ ہے اور یہ جاری رہنا چاہیے۔ یہ جو لال سنگھ کی دھمکی آئی ہے اور اس پہ گورنمنٹ نے کوئی نوٹس نہیں لیا ہے، باوجود اس کے کہ جو نیشنل ایڈیٹرز گلڈ ہے انہوں نے گورنر سے اپیل بھی کی تھی کہ ایکشن لیا جائے، آپ کو کیا لگتا ہے کیوں نہیں لیا جا رہا ہے ایکشن، حالانکہ یہ اتنا غیر ذمہ دارانہ بیان ہے؟ دیکھیے، غیر ذمہ دارانہ نہیں، یہ ایک ایبسلوٹلی کرمنل بیان ہے، اٹ از ٹوٹلی کرمنل ان نیچر، اور جس کے خلاف ایک ایف آئی آر لانچ کیا جانا چاہیے تھا، پولیس کا یہ بیان کہ جب تک اسپیکر اجازت نہیں دے گا ہم یہ نہیں کر سکتے، بیکاز ہی از اے سٹنگ لیجسلیٹر، یہ بالکل غیر ذمہ دارانہ ہے، کیونکہ ایسے تو آپ کور آف امپیونٹی پرووائڈ کر دیں گے جتنے بھی لیجسلیٹرز ہیں، منسٹرز ہیں یا کوئی بھی آفیشلز ہیں، کہ وہ کھلے عام مرڈر بھی کر سکتے ہیں، کسی کو انٹیمیڈیٹ بھی کر سکتے ہیں، کمیونل پرووکیشن بھی کر سکتے ہیں، تو کہیں نہ کہیں ایک لائن ڈرا کرنے کی ضرورت ہے۔ دوسری بات ہے بی جے پی کی، وہ کیوں نہیں ایکشن لے رہے ہیں، تو اس سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ بی جے پی کی ایز اے پارٹی فرام دا ٹاپ فل بیکنگ ہے لال سنگھ کو اس قسم کے بیان دینے کو پرفارم کرنے کے لیے، اور ہم ایک آبجیکٹیولی اور ایک پروفیشنل رول جو ہے کشمیر کی پریس نے ایک بہت عمدہ طرح پچھلے 30 سال میں دکھایا ہے، اس کو اس کام کو ہم جاری رکھیں گے، اور ساتھ ہی میں ہم ہمارا یہ ایک ایم رہے گا کہ شجاعت بخاری کی جو کلرز ہیں ان کو پکڑا جائے اور اس کی کلنگ کو جسٹس ملے، لیگل جسٹس ملے، اور ایک ان کی طرف سے میں یہ کہنا چاہوں گی، ایک بہت سینئر جرنلسٹ ہیں، بہت کم ٹائم میں ایک ایسا مقام انہوں نے حاصل کیا تھا، جو ایک ان کی موت سے ایک بہت بڑا خلا رہ گیا ہے یہاں کے جرنلزم اور صحافت کے ایرینا میں،
اینڈ اس کو پورا کرنا تو بہت مشکل ہے, لیکن جو وہ ایک لیگیسی چھوڑ کے گئے ہیں, ایک انسٹیٹیوشن چھوڑ کے گئے ہیں, میرا خیال ہے ہم سب کو اپنی اپنی جو پروفیشنل رائیولریز سے اوپر اٹھ کے ہم سب کو کہیں نہ کہیں کنٹریبیوٹ کرنا چاہیے اس کو زندہ رکھنے کے لیے, اور اس میں میں اپنی ایٹ لیسٹ اپنی پرسنل کمٹمنٹ رکھنا چاہوں. ایک کلیکٹیو آواز ہے ہماری طرف سے کہ ہم اس قسم کی جو بھی زیادتیاں ہیں یا جس قسم کے خوفناک اور درندگی سے جس طرح سے شجاعت بخاری کو مارا گیا, ہم اس کو چپ چاپ کر کے ہونے نہیں دیں گے اس قسم کے. اور دوسرا, ہم ایک پروفیشنل اپنا جو رول ہے اس کو نبھانے کے لیے ہم یہاں پہ پلیج لیتے ہیں, یہاں پہ اس کی کمٹمنٹ کے لیے ہم یہاں پہ آج موجود ہیں کلیکٹیولی. اور اگر ہم ایک ساتھ رہیں گے, ایک دوسرے کی جتنی بھی ہیریسمنٹ اینڈ انٹیمیڈیشن میں اگر ہم آواز اٹھائیں گے, یہ بہت ضروری ہے آج کے دور میں, بہت ہی نازک دور ہے آج کا, اور ہم سب کو ایک ساتھ اپنے اپنی جو چھوٹی موٹی رائیولریز کو چھوڑ کے اس سے بالا تر اوپر اٹھ کے ہمیں صحافیوں کے لیے جتنا بھی پروفیشنل ایک میڈیا کا جو رول ہے آبجیکٹیولی اس کو نبھانے کا, اس کے لیے ہمیں ایک آواز ایک کلیکٹیولی اٹھانے کی ضرورت ہے, اور وہ ہم یہاں پہ آج ہم نے اس کی ایک نیم رکھی ہے. ہم اس اور شجاعت بخاری کے مرڈر کے جسٹس کے لیے بھی ہم فائٹ کریں گے, اور اس کے ساتھ ساتھ میں کہوں گی اس کی جو لیگیسی ہے, ایک ایک بہت بڑا صحافی تھا جس کی بہت بڑی کنٹریبیوشن رہی ہے میڈیا کو لے کے, میرا پرسنل بھی ان کے ساتھ بہت اچھے ریلیشن رہے, ہم نے ایک ساتھ کام کیا ایک ہی ادارے میں, ہمارا ایک ہی اور ایک بڑے ڈفرینسز ہونے کے باوجود ایک جو انہوں نے امن پہ کام کیا اور ایک صحافت میں جو ان کا رول رہا, دونوں میں ہمارے